Ah!
अकल को सो जहन को शोर मिलता है। अभी कैबर काम जाता है, शाह मर
ऐसा आया
مولانا بہت کے سچا بھائی نوید صاحب، حاجی نوید صاحب، ان کے کاروبار مال جان میں خیر و برکت عطا فرما، ہر آنے والی مصیبت سے محفوظ فرما، مولانا دل کا انتظام کیا اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ کریم اللہ جتنی بھی مشکلات ہیں، پریشانی ہے، تکلیف دور فرما، یا اللہ اپنے محبوب کے سچے مولا سب کو پانچ وقت کا نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ رب العالمین ہم نے جو بھی پڑھا یا اللہ قرآن پاک کی برکت سے ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، غلطیوں کو کوتاہیاں معاف فرما، یا اللہ اپنے محبوب کا سچا تمام مسلمان جہاں کی بیمار ہیں یا اللہ شفا عطا فرما، عامر بھائی کو شفا عطا فرما اور نوید بھائی کی والدہ محترمہ کو شفا عطا فرما، حافظ صاحب کے عزیز و اقارب جو بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرما، میرے والدہ محترم کے لیے دعا کریں، میرے خالق جل جلالہ شفا عطا فرما، یا اللہ میرے والدہ محترم والدہ کے رنگ میں تندرستی تبدیلی عطا فرما، مولا اپنے محبوب کا سب کا جتنے دوست تشریف لائے اے اللہ سب کی نیک تمناؤں کو نیک آرزوؤں کو پورا فرما، یا اللہ جن کے والدین دنیا سے چلے گئے ان کی بخشش فرما، جو مسلمان سلام میں پھنسے ہوئے پریشانی ہے مولا پریشانی دور فرما، یا اللہ سلام کی تمام تکلیفیں جو ہے دور فرما، آسانیاں پیدا فرما، آمین سب آمین۔ رب العالمین سب سے ہم سب کو مدینہ منورہ مکہ مکرمہ کی زیارت نصیب فرما، آمین سب آمین۔ صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا مولانا محمد و آل محمد۔ میرے چار شاہ میرے چار شاہ پر بخری کرے گا۔